अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज मैं आपको एक ऐसी सरजमीन की सैर कराने जा रहा हूँ जो मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा और बैतुल मुक़द्दस के बाद चौथी सबसे मुक़द्दस ज़मीन कहलाती है। ये वही सरजमीन है जहाँ हमारे प्यारे हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पैदा हुए। इस सरजमीन को मलका बल्कीस की सरजमीन भी कहा जाता है, क्योंकि आज भी यहाँ मलका बल्कीस का महल मौजूद है, जहाँ ऐसे कबीले भी आबाद हैं जो मुकम्मल तौर पर जंगली हैं। ये लोग अपने कानों और होठों को चीर कर इनके दरमियान लकड़ी का एक बहुत बड़ा रिंग डाल लेते हैं। यहाँ के नजाशी बादशाह के हजूर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गायबाना नमाज जनाजा क्यों पढ़वाई थी। ये मुल्क कितना खूबसूरत है, यहाँ के लोगों का कल्चर और यहाँ के खाने, ये सब देखेंगे आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों, वीडियो के साथ बने रहिए। तो आज कहते हैं शहर हबशा की, जिसे इंग्लिश में इथोपिया कहा जाता है। तो चलिए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। इथोपिया, इसे सरकारी तौर पर फेडरल रिपब्लिक ऑफ द इथोपिया कहा जाता है। ये मशरकी अफ्रीका का एक मुल्क है। अरबी में इसे इब्न सीना भी कहा जाता था। तकरीबन 1000 साल पहले जनूब अरब के दो कबीले इथोपिया में जाकर आबाद हो गए थे। मकामी लोगों से ताल्लुक़ का बना पर एक नई कौम उभर कर सामने आई, जिसे हबशा का नाम दिया गया। अरब में इस तमाम इलाके को हबशा कहने लगा। नाज़रीन, इथोपिया का कुल रकबा 11,12,000 मुरब्बा किलोमीटर है और ये दुनिया का 26वां बड़ा मुल्क है। इथोपिया की कुल आबादी 13 करोड़ लोगों पर मुश्तमिल है। ये आबादी के लिहाज से दुनिया का 13वां और अफ्रीका का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है। इथोपिया का दारुल हुकूमत अदिस अबाबा है, जो कि एक इंतहाई खूबसूरत और जदीद शहर है। इसको देखकर लगता ही नहीं कि हम किसी अफ्रीकी मुल्क में घूम रहे हों। इस शहर में 60 लाख के करीब लोग आबाद हैं और ये शहर 527 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ है। इस शहर में बेशुमार ऐसे म्यूज़ियम मौजूद हैं जो सैकड़ों साल पुराने तारीख को ज़िंदा करते हैं। गैर मुल्की सयाह ज़्यादातर अदद अबाबा में ही स्टे करते हैं। ये शहर इंतहाई साफ़ सुथरा और देखने के लायक है। इस शहर में बेशुमार छोटे और बड़े पार्क्स मौजूद हैं, जहाँ अफ्रीकी जानवरों को भी रखा गया है। आप जानते हैं कि अफ्रीका में सबसे पहले इस्लाम इसी सरजमीन से उभरा था। जी हाँ, द होली सिटी ऑफ द हरार एक ऐसा शहर है जहाँ अफ्रीका में सबसे पहले इस्लाम फैला था। यही वो सरजमीन थी जो मक्का मदीना चौथी मुक़द्दस तरीन सरजमीन मानी जाती थी। आज भी इस शहर में 100 से ज़ायद मसाजिद मौजूद हैं, जो कि इंतहाई कदीम और ख़ूबसूरत हैं। ये मसाजिद कच्ची भी हैं और पक्की भी। ये इस्लाम का एक कदीम असासा है। इस शहर के लोग इतने निडर हैं कि रात के वक्त जंगली भेड़ियों को खाना खिलाते हैं, इनको पालते हैं, बिल्कुल एक पालतू जानवर जैसे कि भेड़ बकरियों की तरह। यहाँ के मोरसाब कबीले दुनिया के ख़तरनाक तरीन कबीले कहलाते हैं, जहाँ औरतें खूबसूरती के लिए अपने कानों और होठों के चीर कर लकड़ी के बने रिंग्स डाल लेती हैं और वक्त के साथ साथ इन रिंग्स को बड़ा करती रहती हैं। इनका खाना पीना, रहना और बाकी तमाम ज़िंदगी के मामला दूसरी दुनिया से मुख्तलिफ हैं। ये लोग बाहर से आने वाले लोगों को जान से प्यार देते हैं। इसलिए अगर आपका यहाँ जाना हो तो आपके साथ एक ट्रैवल गाइड ज़रूर होना चाहिए। कोई नहीं जो इनकी ज़बान समझता हो और इनकी नस्ल से मुशाबत रखता हो। इथोपिया की तारीख कई हज़ार साल पुरानी है। यहाँ शिबा का एक बहुत बड़ा गिरोह आया, जिसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अलामत को जन्म दिया, जिससे ये मालूम होता है कि इथोपिया के बाद 4 हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका सबा के तौर पर जाने जाते थे, जिन्हें इथोपिया भी मैकदा और बल्कीस कहा जाता है। नजाशी बादशाह का ताल्लुक़ भी यहाँ से था, जिसका असल नाम उसामा बिन एजिस था। ये बहुत ही रहमदिल और इंसाफ पसंद इंसान था, जो तौरात और अंजील के बहुत बड़े आलिम भी थे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजाशी बादशाह के इंतकाल के बाद गायबाना जनाजा भी पढ़ाया था। नाज़रीन, जब इस्लाम फैलने फूलने लगा, ऐलान नबूवत के 5वें साल मुसलमानों को हिजरत का हुक्म हुआ।
11 مرد اور 4 عورتیں حبشہ کی جانب اسلام کی پہلی ہجرت کے لیے گئیں۔ ان مہاجرین میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عثمان ذو نورین بھی شامل تھے۔ حبشہ کی طرف 2 ہجرتیں ہوئیں۔ نجاشی کے پاس مشرکین مکہ کے نمائندے تحفے لے کر گئے اور بادشاہ کو بولے کہ اے بادشاہ، ہمارے کچھ مجرمین مکہ کے آپ کے ملک میں پناہ گزیر ہیں، آپ ہمارے ان مجرموں کو ہمارے حوالے کر دیں۔ نجاشی بادشاہ نے مسلمان کو دربار میں طلب کیا اور پوچھا تمہارا کون سا دین ہے جس کے باعث تم نے اپنے آبائی مذہب کو چھوڑ دیا؟ اس کا جواب حضرت جابر طیار رضی اللہ تعالی عنہ نے اس طرح دیا کہ آج جو قوم تھے وہ بتوں کو پوجتے تھے، مردار کھاتے تھے، فحش کاموں میں مبتلا تھے، پھر اللہ تعالیٰ کو ہمارے حال پر رحم آیا اور ہماری قوم میں ایک شخص کو رسول بنا کر بھیجا گیا جس کا حسب نسب اور صدق اور دیانت ہم کو پہلے سے ہی جانتے تھے۔ اس نے ہمیں اللہ اور وحدہ لا شریک کی طرف بلایا تاکہ ہم صرف اس کی ہی عبادت کریں، اپنے اور اپنے آباء و اجداد کا مذہب چھوڑ دیں۔ اس لیے ہم کو سچ بولنے، امانت ادا کرنے، صلح رحمی کرنے، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے، حرام باتوں اور خون ریزی سے بچنے کا حکم دیا۔ بس اسی وجہ سے ہم ان پر ایمان لائے جس کی وجہ سے ہماری قوم ہماری جان کے دشمن بن گئی ہے۔ ان لوگوں نے ہمیں اتنا ستایا کہ ہم اپنے وطن کو چھوڑ کر آپ کے ملک میں امن کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اب یہ لوگ ہمیں مجبور کر رہے ہیں کہ ہم پھر اسی گمراہی والی زندگی میں لوٹ جائیں۔ نجاشی بادشاہ نے قرآن سننے کی خواہش کی۔ حضرت جعفر طیار نے سورہ مریم کا اول حصہ جس میں حضرت جائیہ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان کیا تھا سنایا۔ نجاشی بادشاہ بڑا نرم دل تھا، قرآن سنتا رہا اور ہزاروں قطار روتا رہا۔ جیسے ہی کلام ختم ہوا تو بادشاہ بولا یقیناً یہ کلام اور جو کچھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام لائے تھے ایک جیسے ہیں۔ یہ دیکھ کر کفار مکہ کے سفیر عمر بن عاص نے اینا ترکش کا آخری تیر بھی پھینک دیا اور کہا کہ اے بادشاہ، یہ مسلمان آپ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کوئی دوسرا عقیدہ رکھتے ہیں جو آپ کے عقیدے کے بالکل ہی خلاف ہے۔ نجاشی بادشاہ نے سوال کیا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہو؟ تو آپ نے فرمایا وہ اللہ کے بندے اور رسول ہے اور اس کے طرف سے ایک روح اور ایک کلمہ ہے جس نے اللہ نے کنواری مریم پر حل کیا جو رحیم علیہ السلام کے شکم مبارک سے بغیر باپ کے خدا کی قدرت کا نشان بن کر پیدا ہوئے۔ جس کو سن کر نجاشی اور اس کے درباری اس قدر متاثر ہوئے کہ روتے روتے داڑیاں تر بھیگ گئیں۔ نجاشی بادشاہ نے غزوہ تبوک کے بعد 9 ہجری میں وفات پائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو اطلاع دی اور غائبانہ نماز جنازہ بھی پڑھایا۔ ایتھوپیا کی قومی زبان ایتھوپین ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری زبانیں ہیں جو بولی جاتی ہیں جن میں انگلش، صومالی، دیگر بینیا، ہراری سرفہرست ہیں۔ ایتھوپیا کی کرنسی بارے جو پاکستان میں تقریباً 500 روپے کے برابر ہے۔ ایتھوپیا پاکستان سے 2 گھنٹے اور انڈیا سے 2.5 گھنٹے پیچھے ہے۔ ناظرین، کبھی بھی آپ ایتھوپیا جانا ہو تو آپ کو ویزے کی ضرورت نہیں کیونکہ یہاں ان کا ارائیول ویزا ان کی فیس $100 سے بھی کم ہے۔ فقط آپ کے پاس ہوٹل کی بکنگ اور ریٹرن ٹکٹ ہونی چاہیے۔ جہاں کرائم بہت زیادہ ہیں، لوگ غیر ملکی سیاحوں کو خوب لوٹتے ہیں۔ یہاں کی زیادہ تر آبادی مسیحی ہے اور اسے دنیا کا دوسرا قدیم ترین مسیحی ملک بھی مانا جاتا ہے۔ اس کی کل آبادی 70% حصہ تو صرف کرسچن لوگوں پر مشتمل ہے۔ یہاں 1980 کی دہائی میں یہودیوں کی بہت بڑی تعداد موجود تھی جو وقتاً فوقتاً اسرائیل پہنچ رہے ہیں۔ آخری 18,000 یہودیوں کو خفیہ طور پر گورنمنٹ نے ایتھوپیا سے اسرائیل پہنچایا۔ 600 افراد والے مسافر طیاروں میں سیٹوں کو نکال کر 1100 افراد کو سوار کیا گیا اور اسرائیل پہنچا دیا گیا۔ آج اسرائیل کی ایتھوپین یہودیوں کے ساتھ بہت برا سلوک کرتے ہیں کیونکہ ایتھوپین یہودی بلیک کلر کے ہیں۔
اور اسرائیلی یہودی سفید کلر کے۔ اسرائیلی یہودی ایتھوپین یہودیوں کا بلڈ تک ایکسپیکٹ نہیں کرتے۔ یہ لوگ اگر ان کو جابس بھی دیتے ہیں تو کوئی بھی نارمل جابس دیتے ہیں، جیسا کہ پرائیویٹ گارڈز، گلیوں کو صاف کرنا وغیرہ اس میں شامل ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری حبشہ کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو اگر پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ دوستو، کمنٹ باکس میں اپنی رائے لازمی دینی ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ اللہ حافظ۔